ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں بارش اور برف باری کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ بارش اور برف باری کے باعث کوئٹہ اور شمالی علاقہ جات میں سردی میں اضافہ ہو گیا ہے اور درجہ حرارت نقطہ انجماد سے بھی گر گیا ہے۔ آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا اور مطلع صاف رہے گا، تاہم آج شام یا رات کے وقت گلگت بلتستان اور کشمیر کے بعض مقامات پر ہلکی بارش اور برف باری ہو سکتی ہے۔